عاشورا، اور اسی وجہ سے یہ مجلس عاشورا کے دن منعقد کی جاتی ہے تاکہ عاشورا کے دن یہ حدیث روایت کی جا سکے اور سنائی جا سکے. اور اس کا بھی ایک عجیب واقعہ ہے جو بیان کر دینا مناسب ہے، وہ یہ کہ یہ شیخ محمد یاسین الفادانی رحمۃ اللہ علیہ، جیسا میں نے عرض کیا، مدرسہ سہولتیہ کے استاذ تھے، لیکن آخری عمر میں پڑھانا چھوڑ دیا تھا. اپنے گھر میں مقیم تھے، جو محلہ عتیبیہ میں، مکہ مکرمہ کے محلہ عتیبیہ میں، حرم شریف سے تقریباً 3 میل کے فاصلے پر واقع تھا. تو میں ان کی خدمت میں کئی بار حاضر ہوا اور ان سے احادیث حاصل کیں، اور انہوں نے اپنا ایک سبق میرے نام سے بھی چھاپا. لیکن ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں جدہ کی کسی اجتماع میں شریک ہونے کے لیے گیا ہوا تھا، اور چونکہ بکثرت اس زمانے میں اسفار ہوتے تھے، تو دوسری طرف یہاں دارالعلوم میں سبق بھی پڑھانے ہوتے تھے، لہذا بسا اوقات ایسا ہوتا تھا کہ میں ایک دن کے اندر یا 2 دن کے اندر سفر کر کے واپس آ جایا کرتا تھا. جدہ کے ایک علماء کے اجتماع میں شریک ہونے کے لیے گیا تھا. وہاں مجھے صرف ایک دن ایسا ملا کہ جس میں میں حرم شریف میں جسے گزار سکوں، تو میں نے صرف ایک دن وہاں گزارنے کے لیے، فجر کے بعد سے میں حرم مکی میں حاضر ہوا، اور اپنے کسی جاننے والے کو مکہ مکرمہ میں نہیں بتایا کہ میں مکہ مکرمہ. مقصد یہ تھا کہ میں اطمینان سے جو وقت ہے وہ حرم میں گزار لوں، شام کو مجھے واپس جانا تھا. تو میں حرم میں تھا، جب ظہر کی نماز کے بعد میں باہر نکلا بعض حاجات کے لیے، تو شیخ فادانی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد تھے جن کو میں جانتا تھا، وہ سیڑھیوں پر کھڑے ہوئے تھے. اس زمانے میں سیڑھیاں ہوا کرتی تھیں یہ باب عبدالعزیز کی طرف، تو وہاں پر سیڑھیوں پر کھڑے تھے، اور مجھے دیکھتے ہی معانقہ کیا، لپٹ گئے اور کہنے لگے کہ میں آپ کی تلاش میں آیا ہوں. میں نے کہا خیریت؟ کہنے لگے کہ آپ کو شیخ نے بلوایا ہے. میں نے کہا شیخ کو کیسے پتا چلا کہ میں یہاں ہوں؟ میں نے تو کسی بھی اپنے ساتھی کو نہیں کہا. کہنے مجھے پتا نہیں، بلکہ مجھے شیخ نے بلا کر یہ کہا کہ جاؤ ظہر کی نماز جا کر حرم میں پڑھو، اور وہاں دیکھو تقی آیا ہوا ہوگا تو اس کو میرے پاس لے کر آ جاؤ گاڑی میں. خیر میں حیران بھی ہوا، لیکن بیٹھ گیا گاڑی میں ان کے تعمیل حکم کے لیے. 3 میل کے فاصلے پر گھر تھا تقریباً، میں گھر میں حاضر ہوا بیٹھک میں ان، تو دیکھا مجھے دیکھ کر مسکرانے لگے اور فرمانے لگے کہ تم یہاں آتے ہو چپکے چپکے اور ہمیں خبر بھی نہیں کرتے. تو میں نے معذرت کی، میں نے کہا حضرت باقی مجھ سے غلطی ہوئی، لیکن آپ کو میرے آنے کا پتہ کیسے چلا؟ تو فرمانے لگے اس کو چھوڑ دو، کیسے ہوتا جا، میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ آج یوم عاشورہ ہے، اور ایک حدیث مسلسل بھی یوم عاشورہ ایسی ہے جو آج ہی کے دن سنائی جا سکتی ہے، وہ سنانے کے لیے میں نے تم کو بلایا. آج تک میں یہ معمہ حل نہیں کر سکا کہ ان کو پتہ کیسے چلا تھا، لیکن بہرحال انہوں نے یہ حدیث سنانے کے لیے مجھے اپنے گھر بلایا گاڑی بھیج کر کہ آ جاؤ اور یہ حدیث مجھ سے سن لو. اور پھر ایک مجھے ایک عمومی نصیحت فرمائی تھی کہ جو مسلسلات میں تمہیں دے رہا ہوں، تو میں تم سے یہ وصیت کرتا ہوں کہ ان مسلسلات کو آگے بھی پھیلانا.
اس لیے میں ان کے تعمیل حکم میں یہ مجلس منعقد کیا کرتا ہوں تاکہ ان کے حکم کی تعمیل ہو جائے۔ تو اب میں مسلسل بیوم عاشورہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدثنی بھی الشیخ محمد یاسین الفادانی المکی فی یوم عاشوراء قال اخبرنا بھی شیخ عمر حمدان المحرسی فی یوم عاشوراء قال حدثنی سید علی بن ظاہر البتری المدنی فی یوم عاشوراء قال اخبرنی احمد بن منت اللہ الازہری فی یوم عاشوراء قال اخبرنی محمد الامیر الکبیر فی یوم عاشوراء قال اخبرني الشهاب احمد الجوهري في يوم عاشوراء قال اخبرني عبد الله بن سالم البصري في يوم عاشوراء قال اخبرني الشمس محمد بن العلاء البابلي في يوم عاشوراء قال اخبرنا سالم بن محمد السنهوري في يوم عاشوراء قال سمعت النجم محمد بن احمد الغيطي في يوم عاشوراء يحدث عن امين الدين محمد بن ابي الجود بن احمد بن عيسى بن النجار امام جامع الغمري كذلك قال اخبرنا الفخر محمد بن محمد السيوطي بقراءه الحافظ عثمان الديمي يوم عاشوراء عن ابي الفرج بن الشحنه يوم عاشوراء۔ یہ بعض روایتوں کتابوں پر یہاں عن ابي الفرج ابن الشيخه ہے، ابن الشحنه نہیں۔ عن ابي الحسن علي بن اسماعيل بن قريش عن الحافظ زكي الدين عبد العظيم المنذري عن ابي حفص عمر بن طبرزد عن ابي بكر محمد بن عبد الباقي بن محمد الانصاري عن ابي محمد الحسن بن علي الجوهري عن ابي الحسن علي بن محمد بن احمد بن كيسان عن ابي يوسف القاضي عن ابي الربيع عن حماد بن زيد عن ام غايل عن ابن جرير عن عبد الله بن محمد الزماني عن ابي قتاده رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال في صيام يوم عاشوراء انی احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہا۔ قلت ہکذا روی مسلسلا الی الفرج ابن الشحنہ۔ لیکن ہمارے بھائی اب عبد الوہاب نے، جنہوں نے میرے مسلسلات جمع کیے ہیں اور اس کے اوپر حواشی لکھے ہیں، تو یہاں انہوں نے اس کی تحقیق لکھی ہے کہ یہ مسلسلات ابن طیب کے مخطوطے میں یہاں ابو الفرج ابن شحنہ نہیں ہے بلکہ ابو الفرج ابن الشیخہ ہے۔ واللہ سبحانہ وتعالیٰ حیث لم یذکر التسلسل فی ما فقہ ورواہ السید علی البتری بالتسلسل الی ابی یوسف القاضی قال ابن طیب وهو حدیث صحیح انفرد به مسلم۔ یہ صحیح حدیث ہے، مسلم میں موجود ہے۔ انی احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ، ولیکن اس تسلسل کے ساتھ جو ہے یہ اس میں تھوڑا ضعف ہے۔ تیسری حدیث جو میں اس وقت آپ حضرات کو سنانا چاہتا ہوں وہ ہے مسلسل بوطل